وقد تخرج الفاظ الاستفهام عن معناها الاصلي لمعان اخرى تفهم من سياق الكلام كالتسويه نحو سواء عليهم اانذرتهم ام لم تنذرهم والنفي نحو هل جزاء الاحسان الا الاحسان والانكار نحو اغير الله تدعون اليس الله بكاف عبده استفهام کی بحث چل رہی ہے اور تفصیل گزر گئی کہ استفہام جو ہے وہ کسی چیز کے علم کو طلب کرنا اور ادوات استفہام جو ہیں حمزہ ہے حل ہے ما من ایانا وغیرہ اور ان میں سے بعض طلب تصور کے لیے آتے ہیں بعض طلب تصدیق کے لیے اور بعض دونوں کے لیے آتے ہیں. آج آپ کو بتلا رہے ہیں وقت تخرج الفاظ الاستفہام عن معناها الاصلی لمعان اخرى تفهم من سیاق الکلام اور کبھی نکل جاتے ہیں استفہام کے الفاظ اپنے معنی اصلی سے لمعان اخرى ایسے دوسرے معانی کی طرف تفهم من سیاق الکلام جو مفہوم ہوتے ہیں سیاق کلام سیاق کلام سے جو معنی سمجھ میں آتے ہیں ان کی طرف نکل جاتے ہیں. یہ گزشتہ سبق میں اور اس سے پچھلے سبق میں جو الفاظ کے یہ کون سا لفظ کس معنی کے لیے تو یہ سارے استفہام کے لیے آئے تھے. سارے کس لیے آئے تھے؟ استفہام کے لیے, کیونکہ ادوات استفہام ہے تو استفہام کے لیے استعمال ہوتے. لیکن کبھی کبھار یہ اپنے معنی اصلی یعنی استفہام سے نکل جائیں گے, یعنی اور بھی ایسے مواقع ہیں جہاں یہ الفاظ استعمال ہوتے ہیں لیکن وہاں استفہام مراد نہیں ہوتا. تو ان مواقع کے اندر دراصل یہ لفظ کیا ہوتے ہیں؟ اپنے معنی اصلی سے نکل جاتے ہیں. تو دوسرا معنی موقع محل کے مطابق جو ہوگا اس میں یہ استعمال ہوں گے, اور اس کا پتہ کس سے چلے گا؟ سیاق کلام سے. کلام کا چلاؤ بتلا دے گا کہ یہاں کون سا معنی مراد ہے. تسویتی, جیسے کہ برابری. تسویہ کا کیا معنی؟ برابری, یعنی دو چیزوں میں برابری کو بیان کرنا. جیسے قرآن میں اللہ فرماتے ہیں سواء علیہم, برابر ہے ان لوگوں پر, انذرتہم ام لم تنذرہم, کہ آپ ان کو ڈرائیں ام لم تنذرہم یا ان کو نہ ڈرائیں. ان لوگوں کے لیے برابر ہے کہ آپ ان کو ڈرائیں یا نہ ڈرائیں. یہ تو عام ترجمہ عموماً یہ کیا جاتا ہے. زیادہ بہتر ترجمہ یوں کیا جائے سواء علیہم, برابر ہے ان لوگوں پر, انذرتہم کہ آپ ان کو خبردار کریں, ام لم تنذرہم یا ان کو خبردار نہ کریں. بھائی تو یہاں پر انذرتہم, یہاں دیکھیے یہ پہلا حمزہ جو آیا, دوسرا حمزہ تو انذرتا فعل کا ہے, پہلا حمزہ جو آیا انذرتہم میں یہ وہ حمزہ استفہام ہے. لیکن یہ یہاں پر استفہام کے لیے نہیں آیا, سوال پوچھنے کے لیے نہیں آیا, بلکہ یہاں دو چیزوں میں برابری بیان کرنے کے لیے آیا ہے. اور وہ کیا؟ خبردار کرنا اور خبردار نہ کرنا. ان لوگوں کو خبردار کرنا اور ان لوگوں کو خبردار نہ کرنا دونوں برابر ہیں, یعنی ان پر کوئی چیز اثر نہیں کرے گی, یہ ایمان لانے والے نہیں ہیں. ترجمہ سمجھ میں آیا بھائی؟ سواء علیہم, برابر ہیں ان پر, انذرتہم ام لم تنذرہم, کہ آپ ان کو خبردار کریں یا خبردار نہ کریں. یعنی یہ دونوں چیزیں ان کے لیے برابر ہیں, خبردار کرنا بھی اور خبردار نہ کرنا دونوں ان کے لیے برابر ہیں, دونوں میں کوئی فرق نہیں, ان پر کوئی چیز اثر انداز نہیں ہوگی, یہ ایمان کی طرف آنے والے نہیں ہیں. تو یہاں حمزہ کس لیے آیا؟ دو چیزوں میں برابری کے لیے. تو اس کو حمزہ تسویہ کہتے ہیں. کیا کہتے ہیں؟ حمزہ تسویہ. اور یہ دو چیزوں میں برابری بیان کرنے کے لیے آتا ہے.
تو یہاں بھی اس کے بعد دو چیزیں ذکر ہیں، انذار اور عدم انذار. تو ان لوگوں کے لیے انذار اور عدم انذار دونوں کیا ہیں؟ برابر ہیں. اور اس جملے کی ترکیب یاد رکھیے بھائی، جملے کی ترکیب اَأَنذَرْتَهُمْ اَمْ لَمْ تُنذِرْهُمْ، یہ ہے تو فعل بھائی انذرتہم، لیکن اس کو پھر اسم کی تعبیل میں کر لیں گے، یعنی مصدر کی تعبیل میں کر لیں گے. اور پھر یہ معطوف علیہ بنے گا، آگے ام لم تنذرہم یہ معطوف بن جائے گا، اور معطوف علیہ اپنے معطوف سے مل کر یہ مبتدا مؤخر ہوگا، جبکہ سواء علیہم یہ خبر مقدم ہوگی. تو گویا یوں کہا گیا مستوین علیہم، برابر ہے ان پر. کیا برابر ہے؟ انذارک ایاہم، انذارک ایاہم وعدم انذارک ایاہم، آپ کا ان کو ڈرانا اور نہ ڈرانا دونوں کیا ہیں؟ مستوین علیہم، ان پر برابر ہیں. تو مستوین علیہم یہ ہے خبر مقدم، اور آگے فعل ہے، اس کو کس تعویل میں کر لیں گے؟ مصدر کی تعویل میں، وہ مبتدا مؤخر بھائی. تو یہ ترکیب سمجھ میں آئی بھائی؟ سواء علیہم اانذرتہم ام لم تنذرہم، ترکیب کیا ہوگی؟ مستوین علیہم، مستوین علیہم انذارک وعدمہ، اے عدم انذاری کا. سب مستوین علیہم انذارو کا و عدم انذاری کا، برابر ہے ان پر انذارو کا، اے پیغمبر آپ کا ان کو خبردار کرنا، و عدم انذاری کا اور آپ کا ان کو خبردار نہ کرنا، یہ دونوں ان کے لیے برابر ہیں. تو یہ حمزہ تسویہ برابری کے لیے آتا ہے، دو چیزوں کے درمیان برابری بیان کرتا ہے. اور اس کے بعد فعل آئے تو اس فعل کو کس معنی میں لیتے ہیں؟ مصدر کے معنی میں کر کے، مصدر کے معنی میں کر لیا جاتا ہے، اور پھر وہ معطوف معطوف علیہ مل کر مبتدا مؤخر بن جائیں گے. اور سواء علیہم یہ کس معنی میں ہوا؟ مستوین علیہم، سواء مصدر ہے نا، مصدر تو اس میں فاعل کے معنی میں لے گئے، اور یہ خبر مقدم ہو جائے گی بھائی. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ تو یہ اس میں فاعل کے معنی، جیسے زید عدل کہتے ہیں، زید عدل، تو زید عادل تو مصدر ہے، عادل کرنا، انصاف کرنا. تو یہاں عادل، جب زید اور عادل کا حمل کس پر ہو رہا ہے؟ زید پر، تو پھر یہ عادل بمانے عادل کے ہوا، اے زید عادل. تو مصدر کبھی اس میں فاعل کے معنی میں ہوتا ہے، کبھی اس میں مفعول کے معنی میں استعمال ہوتا ہے. تو یہاں پر سواء کس معنی میں ہے؟ مستوین اس میں فاعل کے معنی میں ہے، کہ برابر ہے علیہم ان پر. انذارک و عدم انذارک، آپ کا ڈرانا اور آپ کا نہ ڈرانا، آپ کا خبردار کرنا اور خبردار نہ کرنا، دونوں ان کے لیے برابر ہیں. والنفی، اور کبھی یہ الفاظ کس لیے آئیں گے؟ نفی کے لیے آئیں گے، جیسے حل جزاء الاحسان الا الاحسان، نہیں ہے احسان یعنی نیکی کا بدلہ الا الاحسان سوائے نیکی کے، یعنی نیکی کا بدلہ نیکی ہی ہے، اچھائی کا بدلہ اچھائی ہی ہے. تو یہاں حل استفہام کے لیے نہیں آیا، بلکہ نفی کے معنی میں استعمال ہوا ہے، کیونکہ آگے الا آ رہا ہے، نہیں ہے نیکی کا بدلہ مگر نیکی ہی. تو اللہ فرما رہے ہیں نیکی کا بدلہ نیکی ہی ہے، جو شخص دنیا کے اندر نیک عمل کرے گا، ہمارے بتلائے ہوئے راستے پر چلے گا، تو نیکی کا بدلہ نیکی ہی ہے، ہم بھی اس کو اچھا بدلہ دیں گے، اس کو ثواب دیں گے، آخرت میں اس کو جنت میں داخل کریں گے. تو یہاں حل نفی کے لیے آیا بھائی، سوال کے لیے نہیں آیا. والانکاری، اور کبھی کبھار ہم یہ استفہام والے الفاظ جو ہیں انکار کے لیے آئیں گے، جیسے اغیر اللہ تدعونا، اغیر اللہ تدعونا، یہ حمزہ انکار کے لیے ہے. اغیر اللہ تدعونا، کیا اللہ کے علاوہ کو تم پکارتے ہو؟
اللہ کے علاوہ کو تم پکارتے ہو. تو یہاں استفہام مقصد نہیں ہے, بات پوچھنا مقصد نہیں ہے, بلکہ انکار مقصد ہے کہ تمہیں اللہ کے علاوہ کسی کو نہیں پکارنا چاہیے, بلکہ کس کو پکارنا چاہیے؟ اللہ کو پکارنا چاہیے. اور اس میں پھر یاد رکھیے یہ حمزہ جو ہے یہ انکار کے لیے آتا ہے جیسے مثال میں آ گیا, اور پھر انکار جو ہے اس چیز کا ہوگا جو حمزہ کے ساتھ ملی ہوئی ہوگی. اغیر اللہ تدعونا, کیا اللہ کے علاوہ کو تم پکارتے ہو؟ تو کس کا انکار کیا جا رہا ہے؟ اللہ کے علاوہ کو پکارنے کا انکار کیا جا رہا ہے. یعنی اللہ کے یہ, اس کا یہ معنی نہیں کہ پکارو ہی نہ کسی کو, بلکہ غیر اللہ جو الحمزہ کے ساتھ آ رہا ہے, غیر اللہ کو پکارنے کا انکار کیا جا رہا ہے کہ اللہ کے علاوہ کو تمہیں پکارنا نہیں چاہیے, بلکہ کس کو پکارنا چاہیے؟ اللہ کو پکارنا چاہیے. بھائی آپ بھی اس طرح استعمال کرتے ہیں بھائی الفاظ استفہام اپنے کلام میں, بعض اوقات آپ لاتے ہیں اور وہاں آپ کا مقصد سوال پوچھنا نہیں ہوتا. مثلا آپ اپنے ایک ساتھی جو ہے مثلا مدد اس نے طلب کی یا کوئی بات, تو آپ اس کو کہتے ہیں اچھا بھائی ایسا وقت آ جائے تو کیا تم ان کے پاس مدد لینے جاؤ گے؟ آپ کہتے ہیں یا نہیں؟ کیا تم ان کے پاس مدد لینے جاؤ گے؟ مقصد کیا ہوتا ہے؟ سوال پوچھ رہے ہوتے ہیں کہ مجھے بتاؤ لینے جاؤ گے یا نہیں, یا اس کو روکنا مقصد ہوتا ہے؟ روکنا مقصد ہوتا ہے. تو آپ بھی اس طرح کرتے ہیں, استعمال کرتے ہیں. یا اسی طرح الیس اللہ بکاف عبدہ, الیس اللہ بکاف عبدہ, کیا نہیں ہے اللہ کافی اپنے بندے کے لیے؟ کیا اللہ اپنے بندے کے لیے کافی نہیں ہے؟ تو یہاں بھی حمزہ کس لیے آیا؟ انکار کے لیے. تو یہ سوال نہیں پوچھا جا رہا کہ ہمیں یہ بتاؤ کہ اللہ اپنے بندے کے لیے کافی ہے یا کافی نہیں, بلکہ یہ حمزہ کس لیے ہے؟ انکار کے لیے ہے. اور معنی کیا ہوا؟ یعنی اللہ اپنے بندے کے لیے کافی ہیں بھائی, کافی ہیں, کیونکہ حمزہ آیا انکار کے لیے اور آگے لیسا ہے. لیسا کس لیے آتا ہے؟ نفی. تو حمزہ بھی نفی کے لیے آیا, لیسا بھی نفی کے لیے آیا. اور نفی پر نفی داخل ہو تو کس چیز کا فائدہ دیتی ہے؟ اس بات کا فائدہ دیتی ہے. مثلا آپ کہتے ہیں, آپ بھی اس طرح استعمال کرتے ہیں, مثلا آپ کہتے ہیں زید نہیں آئے گا, دیکھو یہ ہے نفی, اس پر ایک اور نفی داخل کریں. آپ اپنے ساتھی سے کہتے ہیں ایسا نہیں ہو سکتا کہ زید نہیں آئے, کیا معنی ہوتا ہے؟ یعنی زید آئے گا. تو دیکھو نفی پر نفی داخل ہو کس چیز کا فائدہ دیتی ہے؟ اس بات کا. تو یہاں حمزہ انکار کے لیے یعنی نفی کے لیے, اور آگے لیسا نفی ہے, نفی پر نفی داخل ہوئی تو اس کا کیا معنی ہوا؟ اس بات یعنی اللہ کافی ہے اپنے بندے کے لیے. تو یہاں حمزہ استفہام کے لیے نہیں ہے بلکہ انکار کے لیے ہے بھائی, انکار کے لیے. والامری, اور کبھی یہ الفاظ استفہام کس لیے آئیں گے؟ امر کے لیے آئیں گے بھائی. سوال پوچھنا مقصد نہیں ہوگا بلکہ وہاں حکم دینا مقصد ہوگا, جیسے اللہ قرآن میں فرماتے ہیں فہل انتم منتہون, پس کیا تم باز آ جاؤ گے؟ پس کیا تم باز آ جاؤ گے, کیا تم رک جاؤ گے؟ اب دیکھیے یہاں سوال پوچھنا مقصد نہیں ہے کہ باز آؤ گے یا نہیں آؤ گے, ہمیں یہ بتلاؤ, بلکہ مقصد کیا ہے؟ حکم دیا جا رہا ہے باز آنے کا کہ اب تم باز آ جاؤ اس سے, رک جاؤ اس سے. تو کیا کیا جا رہا ہے؟ حکم دیا جا رہا ہے. اور آپ بھی اس طرح اس کو استعمال کرتے ہیں بھائی, آپ کا ایک ساتھی ہے اور ایک معاملہ ہے اس میں اس کا نقصان ہو گیا, تو اب آپ اس کو کہتے ہیں بھائی کیا اب تم اس کام سے رک جاؤ گے؟ کیا مقصد ہوتا ہے وہاں؟ استفہام نہیں مقصد ہوتا, بلکہ کیا مقصد ہوتا ہے کہ اب اس کام سے تم رک جاؤ, تم نے خود بھی دیکھ لیا کہ اس کام میں تمہارا کتنا نقصان ہوا ہے, تو اب تمہیں اس طرف نہیں جانا چاہیے. سمجھ میں آیا بھائی؟ تو یہ یہاں پر یہ امر کے لیے حکم دیا جا رہا ہے, سوال نہیں پوچھا جا رہا بلکہ حکم دیا جا رہا ہے, انتہو تم لوگ باز آ جاؤ, رک جاؤ اس سے. اور ونحو, اور جیسے اسلمتم, اسلمتم کیا تم اسلام لاؤ گے؟
تو یہ سوال نہیں پوچھا جا رہا کیا تم فرما بردار ہوگے، یہاں استفہام مقصد نہیں ہے، بلکہ حکم دیا جا رہا ہے کہ فرما بردار ہو جاؤ، اے اسلمو، کیا کرو؟ فرما بردار ہو جاؤ. کیا اسلم تم، کیا تم فرما بردار ہو جاؤ گے؟ تو یہ سوال نہیں پوچھا جا رہا، بلکہ کیا کیا جا رہا ہے؟ حکم دیا جا رہا ہے. دیکھیے خود بتلا رہے ہیں، بیمان انتہو و اسلمو، تو یہ فہل انتم منتہون میں یہ کس معنی میں ہے؟ انتہو کے معنی میں ہے باز آ جاؤ تم. و اسلمو اور اسلم تم کس معنی میں ہے؟ اسلمو تم فرما بردار ہو جاؤ، تو یہ امر کے معنی میں ہے. و نہی اور کبھی الفاظ استفہام کس لیے آئیں گے؟ نہی کے لیے، کسی چیز سے روکنے کے لیے، جیسے اتخشونہم، کیا تم ان سے ڈرتے ہو؟ فاللہ احق ان تخشو، تو اللہ زیادہ حقدار ہیں اس بات کے کہ تم اس سے ڈرو. تو یہاں پر جو آیا حمزہ اتخشونہم، یہ حمزہ استفہام کے لیے نہیں ہے بلکہ نہیں کے لیے ہے. تو یہ سوال نہیں کیا جا رہا کہ کیا تم ان سے ڈرتے ہو، بلکہ مقصد کیا ہے یہاں پر؟ لا تخشوہم، کہ تم ان سے نہ ڈرو، تم ان سے مت ڈرو. اللہ احق ان تخشوہ، بس اللہ زیادہ حقدار ہیں اس بات کی کہ تم اس سے ڈرو. بھائی آپ بھی استعمال کرتے ہیں بھائی اس طرح، کسی شخص سے کہتے ہیں اس کے دشمنوں مخالفین کے بارے میں، کیا تم ان سے ڈرتے ہو؟ جب آپ میں تمہارا ساتھ دے رہا ہوں، تمہیں ڈرنے کی یعنی کیا ضرورت ہے؟ کیا تم ان سے ڈرتے ہو؟ کیا مقصد ہوتا ہے کہنے کا؟ کہ تم ان سے نہ ڈرو. بھائی سمجھ میں آیا بھائی؟ تو یہ آپ بھی استعمال کرتے ہیں اس طرح، مختلف معانی کے لیے آپ الفاظ استفہام کو استعمال کرتے ہیں. وَالتَّشْوِيقِ اور کبھی استفہام والے الفاظ آئیں گے شوق دلانے کے لیے، رغبت دلانے کے لیے. نحو مثال کے طور پر، هل ادلکم علی تجارت تنجیکم من عذاب علیم. هل ادلکم، کیا میں تمہاری رہنمائی کروں؟ علی تجارت، تجارت نکرہ آیا، اس کے بعد تنجی فعل آیا، نکرہ کے بعد فعل آیا، تو اس کے لیے کیا بنتا ہے؟ صفت. تو ترجمہ موصوف سے پہلے ایسا یا ایسی کا لفظ لاتے ہیں. هل ادلکم علی تجارت، کیا میں تمہاری رہنمائی کروں ایسی تجارت پر؟ تنجیکم من عذاب علیم، جو تمہیں نجات دے دے دردناک عذاب سے. تو یہاں پر سوال پوچھنا مقصد نہیں ہے، تو یہاں سوال نہیں پوچھا جا رہا بلکہ شوق دلایا جا رہا ہے، رغبت دلائی جا رہی ہے، رغبت دلائی جا رہی ہے. آپ بھی استعمال کرتے ہیں، آپ کا ایک ساتھی ہے مثلا، وہ کوئی کام تجارت وغیرہ شروع کرنا چاہتا ہے، آپ اس کو کہتے ہیں بھائی میں تمہیں ایک ایسا کام نہ بتاؤں جس میں تمہارا نفع ہی نفع ہو. تو دیکھو اب یہ آپ کا مقصد سوال پوچھنا نہیں ہوتا اس سے، بلکہ کیا مقصد ہوتا ہے؟ اس کو شوق دلا رہے ہوتے ہیں، رغبت دلا رہے ہوتے ہیں اس کام کی، کہ وہ بڑا بہترین کاروبار اور بہترین کاروبار ہے، اس میں تمہیں بڑا نفع حاصل ہوگا. بھائی مانا سمجھ میں آ گیا بھائی؟ تو یہاں پر بھی یہ اسی طرح، هل ادلکم علی تجارت تنجیکم من عذاب علیم، کیا میں تمہاری رہنمائی کروں ایسی تجارت پر جو تمہیں دردناک عذاب سے نجات دے دے، نجات دلا دے. والتعظیم اور کبھی یہ الفاظ استفہام کس لیے آئیں گے؟ تعظیم کے لیے، کسی کی عظمت بتلانے کے لیے. نحو مثال کے طور پر، من ذا الذی یشفع عنده الا باذنہ. من ذا الذی، کون ہے وہ جو کہ یشفع عنده، سفارش کرے اللہ کے پاس، الا باذنہ، مگر اللہ کی اجازت سے. تو یہاں یہ سوال نہیں پوچھا جا رہا کون ہے وہ جو سفارش کرے گا اللہ کے پاس سوائے اللہ کی اجازت، بلکہ یہاں اللہ کی ذات کی عظمت بیان کی جا رہی ہے کہ اللہ کی ذات اتنی عظیم ہے اور اتنی قدرت والی ہے کہ وہاں مقابلہ کرنا تو دور کی بات ہے، کسی کو بغیر اجازت کے سفارش کرنے کی بھی، کوئی سفارش بھی بغیر اجازت کے نہیں کر سکے گا وہاں پر.
سمجھ میں آیا بھائی؟ تو یہاں یہ من ذا الذی یشفع عندہ، کون ہے وہ جو کہ سفارش کرے اس کے پاس، یہاں سوال پوچھنا مقصد نہیں ہے، بلکہ اللہ کی ذات کی عظمت بیان کی جا رہی ہے کہ اللہ کے سامنے کوئی سفارش بھی بغیر اجازت کے نہیں کر سکے گا، اللہ کی ذات اتنی عظیم ہے. آپ بھی اس کو اس طرح استعمال کرتے ہیں بھائی، مثلا ایک شخص ہے، مثلا یا آپ کے استاد ہیں کوئی، یا آپ کا کوئی بڑے ہیں خاندان میں، اور ان کی بڑی ہیبت ہے بھائی، بڑا روب ہے. اب آپ دو تین ساتھی مل کر مشورہ کر رہے ہیں کہ فلاں بات ان سے جا کر کرتے ہیں، تو اگر وہ مان جائیں گے تو بس اس کے بعد مسئلہ حل ہو جائے گا. اب آپ دو تین ساتھی مشورہ کر رہے ہیں، ایک ساتھی بیچ میں سے کہتا ہے بھائی، کون ان سے جا کر بات کرے گا بھائی، کون ان سے جا کر بات کرے گا؟ تو یہاں استفہام مقصد نہیں. بعض اوقات ہو سکتا ہے استفہام بھی مقصد ہو، لیکن بعض اوقات کیا مقصد ہوگا؟ عظمت کے بھائی، اتنی ہمت تو ہم میں سے کسی کی نہیں ہے کہ ان کے سامنے جا کر یہ بات کر سکے بھائی. معنی سمجھ میں آ گیا بھائی؟ والتحقیر، اور کبھی یہ الفاظ استفہام کس لیے آئیں گے؟ تحقیر کے لیے آئیں گے. نحو مثال کے طور پر، احاذ الذی مدحتہ کثیرا، کیا یہ ہے وہ جس کی تم بہت زیادہ تعریف کرتے ہو؟ آپ کا ایک ساتھی ہے مثلا، اور وہ کسی کی بڑی تعریف کیا کرتا تھا، لیکن جب آپ کے ساتھ اس کی ملاقات ہوئی، اس شخص کی جس کی وہ تعریف کیا کرتا تھا، تو آپ کو اس میں کوئی خوبی نظر ہی نہیں آئی ہے. تو اب آپ اپنے اس ساتھی کی طرح متوجہ ہو کر کہتے ہیں، متوجہ ہوئے، سوال کس سے، بات کس سے کر رہے ہیں؟ اپنے اس ساتھی سے جو اس کی تعریف کرتا تھا، اور اشارہ کرتے ہیں اس آدمی کی طرف جس کی وہ تعریف کرتا تھا. تو اپنے اس ساتھی کو کہتے ہیں، احاذ الذی مدحتہ کثیرا، کیا یہ وہ ہے جس کی تم بہت زیادہ تعریف کرتے تھے، جس کی آپ نے بہت زیادہ تعریف کی؟ تو یہاں پر سوال پوچھنا مقصد نہیں ہے کہ مجھے بتلاؤ یہ وہ والا آدمی ہے یا وہ والا آدمی نہیں، بلکہ بطور تحقیر کے آپ یہ کہہ رہے ہیں، حقارت کے طور پر. سمجھ میں آیا بھائی؟ کہ اس کے اندر تو مجھے تو کوئی ایک ادنا درجے کی خوبی بھی نہیں نظر آئی بھائی، یہ تو بالکل بیکار آدمی ہے، یہ ہے وہ جس کی آپ تعریف کیا کرتے تھے. سمجھ میں آیا بھائی؟ تو یا دوسری اور مثال بنا لیں اور وضاحت ہو جائے گی. آپ کو کسی کام کے لیے ایک ملازم کی ضرورت تھی، آپ کا ایک ساتھی آپ کے پاس وہ ایک شخص کو لے آیا کہ یہ بڑا زبردست اس کام کو جانتا ہے، بڑا ماہر ہے، بڑا بہترین کام کرے گا. اب اس نے کام شروع کیا تو پہلے دن ہی، ابتدا ہی اس نے غلط طریقے سے کر دی، اس سے پتا چل گیا کہ اس کو یہ کام بالکل نہیں آتا بھائی. اب آپ اپنے اس ساتھی کو، اس کے سامنے، وہ سامنے کھڑا ہے جس نے وہ غلطی کی ہے، آپ اپنے ساتھی سے کہتے ہیں جو جس نے اس کی تعریف کی تھی، احاد الذی مدحتہ کثیر، کیا یہ ہے وہ جس کی تم نے بڑی تعریف کی تھی؟ تو دیکھو یہاں کیا مقصد ہے، اس کی تحقیر ہے کہ اس کو تو ذرا بھی یہ کام نہیں آتا بھائی. تو معنی سمجھ میں آ گیا بھائی؟ احاد الذی مدحتہ کثیرا، کیا یہ ہے وہ مدحتہ کثیرا کہ آپ نے اس کی تعریف کی بہت زیادہ. وتحکمی، تحکم کا معنی استہزاء، مذاق اڑانا، مذاق اڑانا. تو کبھی کبھار الفاظ استفہام دوسرے کا مذاق اڑانے کے لیے بھی استعمال ہوتے ہیں، جیسے اعقلک یصوغ لک ان تفعل کذا، کیا تمہاری عقل، یصوغ، صوغ یصوغ کے معنی ہے گنجائش دینا، کیا تمہاری عقل تمہیں گنجائش دیتی ہے، یعنی اجازت دیتی ہے. کیا معنی کر لیں بامحاورہ، کیا تمہاری عقل تمہیں اجازت دیتی ہے ان تفعل کذا کہ ایسا کرو، کیا تمہاری عقل اجازت دیتی ہے کہ ایسا کام کرو؟ مثلا بھائی وہی ملازم جو آپ کے پاس لے کر آیا تھا، جس کی اس نے بڑی تعریف کی تھی، اس نے کام شروع کیا اور پہلے ہی دن اس نے
یعنی جس طرح کرنا چاہیے تھا اس کے بالکل برعکس کیا اور اس کی وجہ سے نقصان ہو گیا. اب آپ اس سب کو کہتے ہیں عقلک یصوغ لک ان تفعل کذا، کہ یہ تم نے کس طرح کا کام کیا ہے. ایک عقل اجازت، عقل جس کی ذرا بھی عقل ہو اس کو پتا ہے کہ یہ کام اس طرح نہیں کرنا، سمجھ میں آیا. تو اب آپ اس کو کیا کہہ رہے ہیں، عقلک یصوغ لک ان تفعل کذا، کیا تمہاری عقل تمہیں اجازت دیتی ہے کہ اس طرح کرو. تو یہ اب آپ اس سے سوال نہیں پوچھ رہے کہ اجازت دیتی ہے یا اجازت نہیں دیتی عقل، بلکہ کیا مقصد ہے، اس کا مذاق اڑا رہے ہیں بھائی کہ یہ تم نے کیسا کام کیا ہے کہ عقل بھی کوئی ٹھیک، عقل والا بھی کوئی بھی اس کو ٹھیک نہیں کہے گا. بھائی معنی سمجھ میں آ گیا بھائی. والتعجبی، اور کبھی الفاظ استفہام کس لیے آئیں گے، تعجب کے لیے آئیں گے، تعجب کے لیے. نحو ما لہذا الرسول یأکل الطعام ویمشی فی الاسواق، ما لہذا الرسول، کیا ہوا ہے اس پیغمبر کو، یأکل الطعام، کہ یہ کھانا کھاتے ہیں، ویمشی فی الاسواق، اور بازاروں میں چلتے ہیں. یہ مشرکین مکہ نے کہتے تھے بھائی، انہوں نے کہا، مشرکین مکہ کا خیال یہ تھا جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ان کے پاس دعوت دینے کے لیے تشریف لے گئے کہ اللہ کی ایک اللہ کی وحدانیت پر آ جاؤ، توحید کی طرف آ جاؤ، شرک اور برائی کا راستہ چھوڑ دو، اور مجھے اللہ نے اپنا پیغمبر مقرر کیا ہے، تم اللہ کے راستے کی طرف آ جاؤ، مجھ پر ایمان لے آؤ. تو اس وقت وہ کہنے لگے ما لہذا الرسول یأکل الطعام ویمشی فی الاسواق، اس پیغمبر کو کیا ہوا کہ یہ کھانا کھاتا ہے اور بازاروں میں چلتا ہے. ان مشرکین کا خیال یہ تھا کہ پیغمبر وہ تو انسان ہو ہی نہیں سکتا، پیغمبر تو کس کو ہونا چاہیے، پیغمبر تو کوئی فرشتہ ہی ہو سکتا ہے، انسان نہیں ہو سکتا. تو لہذا، اور یہاں پر تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دعوت دے رہے ہیں، تو بطور تعجب کے کہہ رہے ہیں کہ اس پیغمبر کو کیا ہوا، یہ کھانا کھاتا ہے اور بازاروں میں چلتا ہے، یعنی یہ تو عام انسان ہے، ہماری طرح ہی ہے، کھانا بھی کھاتا ہے، بازاروں میں بھی چلتا پھرتا ہے، یہ کیسے پیغمبر ہو سکتا ہے بھائی. تو یہاں پر جو انہوں نے کہا ما لہذا، اس پیغمبر کو کیا ہوا کہ یہ کھانا بھی کھاتا ہے اور بازاروں میں بھی چلتا ہے، یہاں سوال مقصد نہیں ہے، سوال نہیں پوچھ رہے، بلکہ ان کا مقصد کیا ہے، تعجب کا اظہار کر رہے ہیں کہ یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ ایک شخص جو ہے عام انسان ہو، لوگوں کی طرح کھاتا پیتا چلتا پھرتا ہو، اور وہ اللہ کا پیغمبر ہو. بلکہ اللہ کا پیغمبر تو کون ہوگا، ان کا خیال یہ تھا کہ فرشتہ ہی ہو سکتا ہے بھائی. معنی سمجھ میں آ گیا بھائی. تو آپ بھی اس طرح استعمال کرتے ہیں کبھی استفہام کو، تعجب کے لیے استعمال کرتے ہیں، تعجب کے لیے. مثلاً آپ کتاب کا مطالعہ کر رہے تھے، کوئی بڑا ہی مشکل مقام آیا، آپ نے کئی دفعہ اس کا مطالعہ کیا، اس کو پڑھا، حل ہی نہیں ہو رہا. آپ اپنے ایک ذہین ساتھی کے پاس لے گئے کتاب کہ بھئی اس کا کیا معنی ہے، یہ صاحب کتاب کیا کہنا چاہتے ہیں، ذرا اس کو حل تو کیجئے. اس نے ایک نظر ڈالی اور فوراً آپ کو اس کا معنی سمجھا دیا کہ یہ کہنا چاہتے ہیں بھئی. تو اب آپ حیران ہو کر اسے کہتے ہیں بھئی کہ آپ نے کیسے اس مقام کو حل کر لیا. اب آپ کا سوال پوچھنا مقصد نہیں ہے، بلکہ مقصد کیا ہے، اپنی حیرت کا اظہار کر رہے ہیں کہ میں تو اتنی دیر سے پڑھ رہا تھا، مجھ سے تو حل نہیں ہو رہا تھا، آپ نے کیسے اتنی جلدی حل کر لیا بھائی. تو یہ تعجب ہے، استفہام نہیں. وتنبیہ علی الضلال، اور کبھی الفاظ استفہام آئیں گے، کس لیے آئیں گے، متنبہ کرنے کے لیے، علی الضلال، گمراہی پر، گمراہی پر متنبہ کرنے کے لیے. نحو، مثال کے طور پر، فَأَيْنَ تَذْهَبُونَ، تو تم لوگ کہاں جا رہے ہو. تو یہاں پر سوال مقصد نہیں ہے، بلکہ ان لوگوں کی گمراہی پر ان کو مطلع کرنا مقصود ہے بھائی. فَأَيْنَ تَذْهَبُونَ، اللہ ان سوال نہیں پوچھ رہے کہ تم لوگ کدھر کو جا رہے ہو مجھے بتاؤ، بلکہ مقصد کیا ہے یہاں پر، ان کی گمراہی پر متنبہ کرنا کہ تمہیں خیال بھی ہے تم کس طرف کو جا رہے ہو، کس نقصان والے راستے پر چل رہے ہو، اپنی تباہی کا سامان کر رہے ہو بھائی.
اور آپ بھی اس کو استعمال کرتے ہیں. ایک شخص نقصان والے راستے پر چل رہا ہے تو آپ بھی اس کو کہتے ہیں بھائی تم کس راستے پر چل رہے ہو. تو وہاں سوال پوچھنا مقصد نہیں ہوتا, بلکہ کیا مقصد ہوتا ہے؟ اس کو اس کی گمراہی پر متنبہ کرنا مقصد ہوتا ہے کہ ذرا غور کرو کس راستے پر چل رہے ہو, تمہیں خود ہی پتہ چل جائے گا کہ یہ سراسر نقصان والا راستہ ہے. والوعید, اور کبھی استفہام والے الفاظ کس لیے آئیں گے؟ وعید کے لیے. وعید کا معنی ہے دھمکی دینا بھائی. نحو, مثال کے طور پر, اتفعل کذا وقد احسنت الیک, اتفعل کذا, کیا آپ یہ کام کریں گے؟ وقد احسنت الیک, اور تحقیق میں آپ کے ساتھ نیکی کر چکا ہوں, یا میں آپ کے ساتھ نیکی کرتا رہا ہوں, میں آپ کے ساتھ احسان کرتا رہا ہوں. کوئی شخص بھائی آپ کو کسی معاملے میں نقصان دینا چاہتا ہے, آپ کو خبر ہو گئی, آپ تو اس کے ساتھ ہمیشہ اچھا سلوک کرتے تھے, نیکی کرتے تھے, تو اب آپ اس کو کہتے ہیں اتفعلوا کذا, کیا آپ یہ کام کریں گے اور میں آپ کے ساتھ ہمیشہ نیکی کرتا رہا ہوں, یعنی آپ یہ کام کریں گے مجھے نقصان پہنچائیں گے اس سے. تو یہاں سوال مقصد نہیں ہے, بلکہ مقصد کیا ہے؟ دھمکی دینا ہے بھائی. موقع محل کے مطابق دھمکی بھی بن سکتی ہے, یہاں انکار بھی بن سکتا ہے کہ تمہیں یہ کام نہیں کرنا چاہیے. تو اگر انکار مقصد ہوا تو کیا مطلب ہوگا؟ کہ تمہیں یہ کام نہیں کرنا چاہیے. اور کبھی یہ مقام دھمکی والا ہو جائے گا, جب آپ زیادہ غصے میں آپ کیا کہیں گے؟ اتفعل کذا وقد احسنت الیک, کیا آپ ایسا کریں گے اور میں آپ کے ساتھ احسان کرتا رہا ہوں. یعنی اگر آپ ایسا کریں گے, آپ دھمکی دے رہے ہیں, اگر ایسا کریں گے تو پھر آج کے بعد میں آپ کے ساتھ احسان نہیں کروں گا, آپ کے ساتھ کوئی نیکی نہیں کروں گا. معنی سمجھ میں آ گیا بھائی؟ تو یہ مختلف الفاظ کے لیے الفاظ استفہام استعمال ہوتے ہیں. اول وضع تو یہ کس کے لیے ہیں؟ سوال پوچھنے کے لیے. لیکن ان سب مثالوں میں آپ نے دیکھا کہ یہ سوال پوچھنے کے لیے نہیں آئے تھے, بلکہ کس لیے آئے تھے؟ دوسرے معانی کے لیے استعمال ہوئے. تو یہ اپنے معنی اصلی سے نکل گئے بھائی. تو یہ ان کے مجازی معانی ہیں مختلف, انکار ہے, حکم نہیں, تشویق وغیرہ بھائی, تشویق وغیرہ. اور یہ صرف انہی معانی کے لیے نہیں آئیں گے جو انہوں نے یہاں ذکر کر دیے, بلکہ یہ چند معانی انہوں نے ذکر کر دیے, اور بھی معانی کے لیے یہ استعمال ہو سکتے ہیں, لیکن وہ موقع محل سے پتہ چلے گا. جہاں بھی آپ ان کو استعمال کریں گے, موقع محل کلام کا چلاؤ ہی بتلا دے گا کہ یہاں پر کس مقصد کے لیے یہ الفاظ استعمال ہوئے ہیں بھائی. چلیے بس بھائی, ھذا ھو المرام, اللہ اعلم بحقیقت الکلام.